औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ालल्लाहु सुब्हानहु व तबारक व तआला फ़िल किताबिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वशय्यना हसनहु फ़ी इमामिन मुबीन। नाज़रीन किराम, अव्वलन सबसे पहले विलायत के सफ़र के चैनल के ज़रिए मैं आप सभी हज़रात को चौथे इमाम की आमद की मुबारकबाद पेश करता हूँ। और मैंने जिस आय मुबारका की तिलावत का शरफ़ हासिल किया, यह आय मुबारका बहुत ही मशहूर व मारूफ़ है कि जिसमें इमाम की अज़मत को और फ़जीलत को बताया गया है और समझाया गया है कि इमाम किसे कहते हैं। इमाम वो होता है कि जिसके पास हर शय का अख्तियार होता है, हर शय इमाम के हाथ में और मुट्ठी में होती है। उसी बात को यह आय मुबारका ज़ाहिर कर रही है। इरशाद हुआ कि हर शय का एहसा हमने इमाम मुबीन में कर दिया, यानी इमाम मुबीन में जमा कर दिया है। चूँकि ये चौथे इमाम के उन्वान से गुफ्तगू है, लिहाजा मैं आपकी खिदमत में एक दो बातें बस अर्ज़ करूँगा और ताकि हम सारे लोग खुशी में शामिल हो सकें। चौथे इमाम के हवाले से एक तारीख़ और भी है, 15 जमादिल अव्वल, वो भी आमद की तारीख़ है और ये भी आमद की तारीख़ है। बहरहाल जो भी तारीख़ आइम्मा मासूमीन अहले बैते पैगम्बर अलैहिस्सलाम से मंसूब हो, उसका एहतराम करना हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है। लिहाजा मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ और मैंने चाहा कि आप तक इमाम की फ़जीलतों को पेश किया जाए ताकि हमारे अक़ीदे और ईमान में इजाफ़ा हो सके। चौथे इमाम जिनका नाम अली है और लक़ब ज़ैनुल आबिदीन है, सैयदुस साजिदीन है और बहुत सारे भी अलक़ाब हैं। चूँकि इमामत की फ़हरिस्त 12 तक है और हम सारे के सारे इमामों को एक जैसा मानते हैं अख्तियारात में और इल्म में, हिल्म में, शऊर में, क्योंकि हदीस मौजूद है कि कुल्लुना मुहम्मद, हम सब के सब मोहम्मद हैं। इमाम चहर्रुम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, क्योंकि अल्लाह ने हर शय इमाम के अंदर जमा की है, तो अख्तियारात का मुज़ाहरा फ़रमाया। मैं आपकी खिदमत में बस एक वाक़या पेश करता हूँ और गुफ्तगू को तमाम कर देता हूँ कि इमाम किसे कहते हैं, पहचानना ज़रूरी है। इमाम के अख्तियारात को मानना ज़रूरी है, क्योंकि आज के दौर में हो यही रहा है कि लोग बस इमाम के नाम से तो वाकिफ़ हैं लेकिन अख्तियारात पर शक करते हैं। लिहाजा इमाम के अख्तियारात पर शक नहीं करना चाहिए। इनको अल्लाह ने अख्तियारात दिए हैं, क्योंकि वाज़ेह है कि अल्लाह ने इमाम बनाया है, तो इमाम जब बनाया है तो अख्तियारात भी अल्लाह ने वो दिए हैं कि जो आम बंदों के पास नहीं हुआ करते हैं। जैसा कि मशहूर वाक़या है कि एक शख्स हज करने आया करता था और जब भी हज करने आता था तो वो इमाम के लिए तोहफ़े लेके आता था और खाने काबा का तवाफ़ करके वो इमाम की बारगाह में आता था और तोहफ़े पेश किया करता था। तो एक दिन उसकी ज़ौजा ने कहा कि आप हर बार इमाम के पास जाते हैं अपने और तोहफ़े ले जाते हैं, कभी क्या इमाम ने तुम्हें कुछ दिया है? तो उसने कहा ये बातें ना करो, इमाम सुन रहे हैं। तो उसने कहा कि हम यहाँ, इमाम कहाँ, हमारी बातों को कैसे सुन सकते हैं? ये देखिए, होता है जब मारिफत ना हो तो ऐसी बातें होती हैं। लिहाजा उसने कहा नहीं, इमाम हर जगह की बात सुन सकता है। लिहाजा वो शख्स तोहफ़े लेके चला और इमाम की बारगाह में जब हज करके आया और तोहफ़े दिए और खाना नोश किया, उसके बाद जब हाथ धुलाने की बात आई तो तारीख़ कहती है कि इमाम के हाथों पे वो जब पानी डाल रहा था तो पानी एक कासे में गिरा। इमाम ने कहा देखो ये क्या है? उसने कहा मौला पानी है। कहा गौर से देखो। तो उसने कहा मौला ये तो मोती नज़र आ रहे हैं। ये 3 बार हुआ, 3 बार पानी डाला और कहा क्या है? कहा पानी है। कहा गौर से देखो। तो कभी हीरे नज़र आए, कभी जवाहर नज़र आए, कभी मोती नज़र आए। कासा भरा
اور اس کے بعد امام نے اس کے حوالے کیا اور کہا جا اپنی بیوی کو دے دینا۔ وہ لے کر چلا، گھر آیا، رب الباب کیا، بیوی نے دروازہ کھولا، کہا کیا ہوا، یہ کیا لے کے آئے ہو؟ کہا میں کہہ رہا تھا نا کہ چوتھے امام ہماری بات کو سن رہے ہیں، یہ دیکھو امام نے تحفہ دیا ہے۔ اب جو اس نے تحفہ دیکھا تو فوراً کہنے لگی کہ اگر ہم تا زندگی امام کو تحفے دیتے رہیں پھر بھی اس کا بدل نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ امام نے ایک بار میں اتنا دے دیا ہے۔ اب کی میں بھی چلوں گی امام کی زیارت کے لیے۔ لیجئے امام کی زیارت کے لیے روانہ ہوئے، اور جب خانہ کعبہ کا طواف کر کے، وہ حج کا موسم تھا، جب خانہ کعبہ کا طواف کر کے امام کی بارگاہ میں آنے کے لیے تیار ہوئے تو ان لوگوں نے ایک جگہ پہ قیام کیا، اور جب قیام کیا تو اس کی بیوی علیل ہوئی اور وہ اس دنیا سے رخصت ہوئی۔ یہ دوڑا ہوا امام کے پاس آیا، اور آنے کے بعد امام کے خدمت میں کہتا ہے آکے کہ مولا میری بیوی آپ کی زیارت کے لیے آ رہی تھی، مگر آپ کی زیارت سے پہلے ہی اس کا انتقال ہو گیا ہے، وہ اس دار فانی سے رخصت ہو گئی ہے۔ تو امام نے آواز دی کہ ٹھیک ہے، تو کیا چاہتا ہے؟ تو یہ چاہتا ہے کہ اس کے غسل و کفن کا انتظام ہو یا وہ زندہ ہو جائے؟ تو وہ خوش ہو گیا اور کہا کہ مولا اگر زندہ ہو جائے تو اس سے بہتر کیا ہوگا۔ تو فوراً ہی وہ ایک مرتبہ جیسے ہی اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہے، امام نے مصلی بچھایا، 2 رکعت نماز پڑھی، دست دعا بلند کیے، اور اس کے بعد آواز دی جا تیری بیوی زندہ ہو گئی ہے۔ اب وہ دوڑا ہوا آیا تو دیکھا خیمے کے دروازے پر وہ بیٹھی ہوئی انتظار کر رہی ہے۔ وہ پوچھتا ہے کہ تو مر چکی تھی، تو کیسے زندہ ہوئی؟ تو اس کی بیوی داستان بیان کرتی ہے، کہتی ہے میری روح نکال کے ملک الموت چلا، اور جب آسمانوں کی منزلیں طے کر رہا تھا تو میں نے دیکھا کہ ایک خوبصورت جوان سامنے آیا۔ ملک الموت نے آواز دی السلام علیک یا حجت اللہ، اے اللہ کی حجت آپ پہ سلام ہو۔ اس نے جواب دیا اور اس کے بعد کہا کہ میں تجھے حکم دیتا ہوں کہ اس کی روح کو واپس کر دے، اس لیے کہ میں نے خداوند عالم سے درخواست کی ہے کہ اس کی عمر کو 30 سال اور بڑھا دیا جائے، تو لہٰذا اس کی عمر 30 سال اور بڑھا دی گئی ہے۔ اب اس کی عمر کو بڑھایا گیا ہے تو اس کی روح واپس کر دے۔ تو ملک الموت فوراً واپس آیا اور میری روح کو میرے جسم میں ڈالا اور پھر واپس گیا۔ تو وہ شخص کہتا ہے کہ کیا تو اگر اسے دیکھے گی تو پہچان لے گی؟ آواز دی ہاں میں اسے پہچان بھی لوں گی، اس کی آواز سے بھی واقف ہوں، میں آواز سے بھی پہچان سکتی ہوں۔ یہ کہہ کے دونوں لوگ روانہ ہوئے، جب امام کی بارگاہ میں پہنچے ہیں تو ایک مرتبہ اس کی زوجہ اپنے شوہر کو دیکھ کے کہتی ہے یہی وہ جوان ہے کہ جس نے میری روح کو پلٹایا ہے۔ تو وہ شخص کہتا ہے یہی تو میرا امام ہے۔ آواز دی اچھا یہ تو صاحب اختیار ہیں، یہ تو ان کے اختیار میں کل کائنات ہے۔ اس نے فوراً اپنے عرفان کا مظاہرہ کیا اور امام کو سمجھ گئی کہ امام کسے کہتے ہیں۔ تو اس واقعے سے صاف نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ امام کو خالی ماننا کافی نہیں ہے، پہچاننا ضروری ہے۔ امام کے تمام اختیارات اور تمام معجزات کا اقرار ضروری ہے، تسلیم کرنا ضروری ہے۔ امام کے معجزات پر اختیارات پہ شک نہیں کرنا چاہیے ہے۔ اور یہاں پہ امام کا ایک جملہ اور اس واقعے میں ہے کہ جب وہ شخص آیا تھا اور امام نے اسے ہیرے جواہرات بنا کے دیے تو وہ کہتا ہے کہ مولا کیا آپ سن رہے تھے اور آپ میری بیوی کی بات آپ نے سنی ہے کیا؟ تو امام نے ایک جملہ کہا تھا وہاں پہ، کہا کہ اللہ نے مجھے خلیفہ بنایا ہے، اللہ نے مجھے امام بنایا ہے، اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کا بنایا ہوا امام اپنی رعایا کی بات نہ سن سکے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پہچان بتائی گئی کہ جو اللہ کا بنایا ہوتا ہے وہ ہر ایک کی بات سمجھتا بھی ہے، سنتا بھی ہے۔ اب کوئی ہم سے یہ بھی سوال نہ کرے کہ آپ مولا سے مانگتے ہیں، اردو زبان میں مانگتے ہیں، اور کوئی ہندوستان سے مانگ رہا ہے، کوئی کہیں سے مانگ رہا ہے، کیا وہ آپ کی آوازوں کو سن رہے ہیں؟ تو امام کہتے ہی اسے ہیں کہ جو اپنی رعایا کی بات کو سنے اور اس کی حاجتوں کو پورا کرے۔ میں انہی جملوں کے ساتھ اپنی گفتگو کو تمام کرتا ہوں، اور ایک بار پھر ولایت کے سفر چینل کے ذریعے میں آپ سبھی حضرات کی بارگاہ میں چوتھے امام کی آمد کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔